أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عاصم بن علي ابن أبي زعب مقبوري ابو هريره رضي الله تعالى عنه سے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے مسلمان عورتو، کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کو حقیر نہ سمجھے، اگرچہ بکری کا کھر ہی کیوں نہ بھیجے۔ عبدالعزیز بن عبداللہ اویسی ابن ابی حازم ابو حازم یزید بن رومان عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے عروہ سے کہا، اے میرے بھانجے، ایک ایسا بھی وقت تھا کہ ہم ایک چاند دیکھتے، پھر دوسرا چاند دیکھتے، پھر تیسرا چاند دیکھتے، دو دو مہینے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں آگ نہ سلگتی۔ میں نے پوچھا، اے خالہ، پھر کون سی چیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زندہ رکھتی تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، دو کالی چیزیں، یعنی چھوہارے اور پانی، مگر یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں چند انصار تھے، ان کے پاس دودھ والی بکریاں تھیں، اور وہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا دودھ دیتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم کو بھی پلاتے۔ محمد بن بشار ابن ابی عدی شعبہ سلیمان ابو حازم ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ایک دست یا کھر کے لیے بلایا جاؤں تو میں ضرور جاؤں گا، اور اگر میرے پاس ایک دست یا کھر ہدیہ بھیجا جائے تو میں ضرور قبول کروں۔ ابن ابی مریم ابو غسان ابو حازم سہل سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہاجر عورت کو جس کے پاس ایک بوڑھا غلام تھا کہلا بھیجا کہ اپنے غلام کو حکم دے کہ ہمارے لیے منبر کی لکڑیاں تیار کرے۔ اس نے اپنے غلام کو حکم دیا تو وہ جنگل کو گیا اور جھاؤ کی لکڑی کاٹ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے منبر تیار کیا۔ جب وہ تیار کر چکا تو اس عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہلا بھیجا کہ منبر تیار ہو چکا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہلا بھیجا کہ اس کو میرے پاس بھیج دو، چنانچہ وہ لوگ اس منبر کو لے کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اٹھایا اور وہاں پر رکھا جہاں پر تم دیکھتے ہو۔ عبدالعزیز بن عبداللہ محمد بن جعفر ابو حازم عبداللہ بن ابی قتادہ سلمی اپنے والد ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں مکہ کے بعض راستوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چند صحابہ کے ساتھ ایک دن بیٹھا ہوا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آگے ٹھہرے ہوئے تھے اور لوگ تو احرام باندھے ہوئے تھے،
لیکن میں حالت احرام میں نہیں تھا، لوگوں نے ایک گورخر دیکھا اور میں اپنی جوتیاں ٹانکنے میں مشغول تھا، ان لوگوں نے مجھے اس کی اطلاع نہ دی، لیکن وہ لوگ چاہتے تھے کہ کاش میں اس کو دیکھ لیتا۔ میں نے نظر پھیر کر دیکھا تو میری نظر اس پر پڑی، میں گھوڑے کی طرف گیا اور اس پر زین کسا، پھر میں سوار ہو گیا، لیکن کوڑا اور نیزہ لینا بھول گیا۔ میں نے لوگوں سے کہا کہ مجھے کوڑا اور نیزہ دے دو، تو لوگوں نے کہا واللہ ہم تمہاری مدد کچھ بھی نہیں کریں گے۔ میں ناراض ہوا اور گھوڑے سے اتر کر میں نے یہ دونوں چیزیں لیں، پھر میں سوار ہوا اور گورخر پر حملہ کر دیا، اس کو ذبح کر کے لے آیا تو وہ مر چکا تھا۔ لوگوں نے اس کو کھانا شروع کیا، پھر حالت احرام میں اس کے کھانے میں لوگوں کو شک ہوا، ہم لوگ وہاں سے چلے اور اس کا ایک دست میں نے چھپا رکھا تھا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس میں سے کچھ تمہارے پاس ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، چنانچہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ دست دے دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو کھایا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ختم کر دیا، حالانکہ آپ احرام میں تھے۔ محمد بن جعفر کا بیان ہے کہ مجھ سے یہ حدیث زید بن اسلم نے بواسطہ عطا بن یسار ابو قتادہ بیان کی۔ خالد بن مخلد، سلیمان بن بلال، ابو طوالہ، عبداللہ بن عبد الرحمن، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف لائے اور پانی مانگا، تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک بکری کا دودھ دوہا، پھر اس کو اپنے اس کنویں کے پانی میں ملایا، اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بائیں ہاتھ کی طرف، اور عمر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے تھے۔ ایک اعرابی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں طرف بیٹھا ہوا تھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پی کر فارغ ہوئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ان کو دے دیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس اعرابی کو اپنا بچا ہوا دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دائیں طرف والے ہیں، خوب سن لو کہ دائیں طرف والے کو دو۔ انس نے کہا اس لیے کہ یہی سنت ہے۔ تین بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، ہشام بن زید بن انس بن مالک، انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم نے
مر زہران میں ایک خرگوش کو بھگا کر نکالا، لوگ اس کے پیچھے دوڑے تو تھک گئے، لیکن میں نے اس کو پکڑ لیا اور ابو طلحہ کے پاس لے کر آیا، اس نے اس کو ذبح کیا اور اس کے سرین یا اس کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجے۔ پھر شعبہ نے بیان کیا کہ نہیں، ران ہی بھجوائی تھی، اس میں کوئی شک نہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو قبول کر لیا۔ میں نے پوچھا کیا آپ نے اس میں سے کھایا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں سے کھایا، پھر اس کے بعد بیان کیا کہ اس کو قبول کیا۔ اسماعیل، مالک، ابن شہاب، عبید اللہ بن عبداللہ بن عتبہ بن مسعود، عبداللہ بن عباس، صعب بن جسامہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابوا میں یا ودان میں تھے، ایک گورخر ہدیہ بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو واپس کر دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے چہرے کا رنگ دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے تو فقط اس سبب سے واپس کیا کہ میں حالت احرام میں تھا۔ ابراہیم بن موسیٰ، عبدہ، ہشام، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ لوگ اپنا ہدیہ بھیجنے میں اس دن کا انتظار کرتے جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی باری ہوتی، اس سے ان کی غرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا جوئی ہوتی تھی۔ آدم، شعبہ، جعفر بن ایاس، سعید بن جبیر، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ام حفید نے، جو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی خالہ تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پنیر، گھی اور گوہ ہدیہ کے طور پر بھیجے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پنیر اور گھی میں سے تو کھا لیا، لیکن گوہ کو نفرت کے ساتھ چھوڑ دیا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر کھایا گیا، اگر وہ حرام ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر اسے نہ کھایا جاتا۔ ابراہیم بن منذر، معن، ابراہیم بن تہمان، محمد بن زیاد، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی کھانا لایا جاتا تو اس کے متعلق دریافت فرماتے، آیا وہ ہدیہ ہے یا صدقہ ہے؟ اگر کہا جاتا کہ صدقہ ہے تو اپنے صحابہ سے فرماتے کہ کھاؤ اور خود نہ کھاتے، اور اگر کہا جاتا کہ ہدیہ ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
اپنا ہاتھ لگاتے اور لوگوں کے ساتھ شامل ہو کر کھاتے۔ محمد بن بشار، غندر، شعبہ، قتادہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گوشت لایا گیا تو کہا گیا کہ بریدہ کو صدقہ میں دیا گیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اس کے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ ہے۔ محمد بن بشار، غندر، شعبہ، عبد الرحمن بن قاسم، قاسم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خریدنے کا ارادہ کیا اور اس کے مالکوں نے شرط کی کہ ولا ہم لیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بیان کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اسے خرید لو اور آزاد کر دو، اس لیے کہ ولا اسی کو ملے گا جو آزاد کرے گا، اور بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گوشت ہدیہ بھیجا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو صدقہ میں ملا تھا، اس کے لیے تو یہ صدقہ ہے لیکن میرے لیے ہدیہ ہے، اور بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کے شوہر کے متعلق اختیار دیا گیا۔ عبد الرحمن نے پوچھا اس کا شوہر غلام تھا یا آزاد؟ شعبہ نے بیان کیا میں نے عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر کے متعلق دریافت کیا تو کہا میں نہیں جانتا کہ وہ آزاد تھا یا غلام۔ محمد بن مقاتل، ابو الحسن، خالد بن عبداللہ، خالد، حزا، حفصہ بنت سیرین، ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتی ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تشریف لائے اور پوچھا کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا نہیں، لیکن ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھیجا ہوا بکری کا وہ گوشت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بھیجا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ تو اپنی جگہ پر پہنچ گیا۔ سلیمان بن حرب، حماد بن زید، ہشام اپنے والد عروہ سے، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا کہ لوگ ہدیہ بھیجنے میں میری باری کا انتظار کرتے تھے، اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا کہ میری سوکنیں جمع ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اسماعیل، برادر اسماعیل، عبد الحمید بن ابی اویس، سلیمان، ہشام بن عروہ،
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کی دو جماعتیں تھیں، ایک میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا، صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا تھیں، اور دوسری میں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور تمام بیویاں تھیں، اور مسلمانوں کو معلوم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو محبوب رکھتے ہیں، جب ان میں سے کسی کے پاس ہدیہ ہوتا اور اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجنا چاہتا تو انتظار کرتا، یہاں تک کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں ہوتے تو ہدیہ والا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں بھیجتا۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ماعت نے گفتگو کی اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بارے میں عرض کرو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے فرما دیں کہ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیہ بھیجنا چاہے تو بھیج دے، چاہے اپنی بیویوں میں سے جس کے پاس بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کے کہنے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ بھی جواب نہ دیا۔ ان بیویوں نے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ بھی جواب نہ دیا۔ انہوں نے کہا پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرو۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا کہ جب میری باری آئی تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ بھی جواب نہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ پھر عرض کرو۔ چنانچہ جب ان کی باری آئی تو عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے متعلق اذیت نہ دو، اس لیے کہ وحی میرے پاس اسی وقت آتی ہے جب میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کپڑوں میں ہوتا ہوں۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت پہنچانے سے توبہ کرتی ہوں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ان لوگوں نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ عرض کرنے کے لیے بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی کے متعلق انصاف کرنے کے لیے اللہ کا واسطہ دیتی ہیں،
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے میری بیٹی، کیا تجھے اس سے محبت نہیں ہے جس سے میں محبت کرتا ہوں؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، کیوں نہیں؟ پھر وہ لوٹ کر ان لوگوں کے پاس آئیں اور ان سے حالات بیان کیے۔ ان لوگوں نے دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جانے کو کہا تو انہوں نے دوبارہ جانے سے انکار کیا۔ پھر ان لوگوں نے زینب بنت جحش کو بھیجا، وہ آئیں اور سختی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں ابن قحافہ کی بیٹی کے متعلق انصاف کے لیے آپ کو اللہ کا واسطہ دیتی ہیں، اور انہوں نے اپنی آواز بلند کر لی، یہاں تک کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو برا بھلا کہا جو وہاں بیٹھی ہوئی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف دیکھنے لگے کہ کچھ بولتی ہیں یا نہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بولنے لگی اور حضرت زینب کی باتوں کا جواب دیا، یہاں تک کہ ان کو خاموش کر دیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف دیکھتے ہوئے فرمایا کہ آخر ابو بکر کی بیٹی ہیں۔ امام بخاری نے کہا کہ آخری قصہ یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا قصہ ہشام بن عروہ سے منقول ہے۔ وہ ایک آدمی سے بواسطہ زہری محمد بن عبد الرحمن بیان کرتے ہیں، اور ابو مروان نے بواسطہ ہشام عروہ بیان کیا کہ لوگ ہدیہ بھیجنے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی باری کا انتظار کرتے تھے، اور ہشام ایک قریشی آدمی سے اور ایک غلام سے بواسطہ زہری محمد بن عبد الرحمن بن حارث بن ہشام روایت کرتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اجازت چاہی۔ ابو معمر عبد الوارث عزرہ بن ثابت انصاری بیان کرتے ہیں کہ میں سمامہ بن عبداللہ کے پاس گیا تو انہوں نے مجھ کو خوشبو دی، اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ خوشبو واپس نہیں کرتے تھے، اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی خوشبو واپس نہ کرتے تھے۔ سعید بن ابی مریم، لیس، عقیل ابن شہاب، عروہ، مسور بن مخرمہ اور مروان نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حوازن کا وفد آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور اللہ کی تعریف بیان کی جو اس کے شایان شان ہے۔ پھر فرمایا، اما بعد، تمہارے بھائی ہمارے پاس تائب ہو کر آئے ہیں، اور میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ان کو ان کے قیدی واپس کر دوں۔ جو شخص تم میں سے یہ بطیب خاطر کرنا چاہے تو یہ کرے،
اور جو شخص اپنا حصہ قائم رکھنا چاہے یہاں تک کہ سب سے پہلے اللہ تعالی ہم لوگوں کو جو مال غنیمت عطا کرے ہم اس کو اس میں سے دے دیں۔ لوگوں نے عرض کیا، ہم بخوشی ایسا کرنے کو تیار ہیں۔ مسدد، عیسیٰ بن یونس، ہشام، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ قبول کرتے تھے اور اس کا بدلہ دیتے تھے۔ وقیع اور محاذر نے بحسند ہشام، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت نہیں کیا۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، ابن شہاب، حمید بن عبد الرحمن، محمد بن نعمان بن بشیر، نعمان بن بشیر سے روایت کرتے ہیں کہ ان کے والد ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئے اور عرض کیا کہ میں نے اپنے اس بیٹے کو ایک غلام دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تو نے اپنی تمام اولاد کو اتنا ہی دیا ہے؟ انہوں نے کہا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اس کو واپس لے لے۔ حامد بن عمر، ابو عوانہ، حسین، عامر، نعمان بن بشیر روایت کرتے ہیں کہ مجھ کو میرے والد نے کچھ عطیہ دیا۔ امرہ بنت رواحہ نے کہا، میں راضی نہیں ہوں گی جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ نہ بنا دو۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے بیٹے کو جو امرہ بنت رواحہ کے بطن سے ہے ایک عطیہ دیا۔ تو امرہ نے مجھ کو حکم دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گواہ مقرر کر دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا ایسے ہی تمام بچوں کو تو نے دیا ہے؟ میں نے کہا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان عدل کا لحاظ رکھو۔ انہوں نے وہ حبہ واپس کرا لیا اور ان کے بیٹے نے واپس کر دیا۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام، معمر، زہری، عبید اللہ بن عبد اللہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم وزنی ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیماری زور پکڑ گئی تو اپنی بیویوں سے اجازت چاہی کہ میرے گھر میں مرض کی حالت میں رہیں، تو ان لوگوں نے اس کی اجازت دے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو آدمیوں کے درمیان نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں پاؤں زمین پر گھسٹ رہے تھے۔ عباس اور ایک دوسرے آدمی کے درمیان تھے۔ عبید اللہ نے کہا کہ میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے بیان کیا، جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا، اور انہوں نے مجھ سے پوچھا، کیا تو جانتا ہے کہ وہ کون آدمی تھا؟
جس کا نام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نہیں لیا، میں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ مسلم بن ابراہیم، وہیب ابن طاووس، طاووس ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہبہ کر کے واپس لینے والا اس کتے کی طرح ہے جو قے کرے پھر اس کو کھائے۔ ابو عاصم ابن جریج ابن ابی ملیکہ، عباد بن عبداللہ، اسماء رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے پاس وہی مال ہے جو مجھ کو زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیا، تو کیا میں اس کو صدقہ میں دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کر اور بند کر کے نہ رکھ، ورنہ اللہ تم سے بھی بند کر لے گا۔ عبید اللہ بن سعید، عبداللہ بن نمیر، ہشام بن عروہ، فاطمہ، اسماء سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مال خرچ کرو اور گن گن کر نہ رکھو، کہ اللہ بھی گن گن کر دے گا اور بند کر کے نہ رکھ، ورنہ اللہ بھی تم سے روک لے گا۔ یحییٰ بن بکیر، لیث، یزید بن بکیر، قریب ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے غلام، میمونہ بنت حارث سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک لونڈی آزاد کر دی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت نہیں لی۔ جب ان کی باری کا دن آیا تو انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے کہ میں نے اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم آزاد کر چکی ہو؟ انہوں نے کہا، ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اسے اپنے ماموں کو دے دیتی تو تمہیں زیادہ ثواب ہوتا۔ بکر بن مزر نے بواسطہ عمرو، بکیر، قریب روایت کیا کہ میمونہ نے آزاد کر دیا۔ حبان بن موسیٰ، عبداللہ، یونس، زہری، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کا ارادہ کرتے تو اپنی عورتوں کے درمیان قرآہ اندازی کرتے، جس کا نام قرآہ میں نکل آتا اس کو اپنے ساتھ لے جاتے اور ہر بیوی کے پاس ایک دن رات رہتے، مگر سودہ رضی اللہ تعالی عنہا بنت زمعہ نے اپنی باری کے دن رات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیے تھے۔ اس سے غرض صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا جوئی تھی۔ محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو عمران جونی، تا
طلحہ بن عبداللہ جو بنی تمیم بن مرہ کے ایک آدمی تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے دو پڑوسی ہیں، ان میں سے کس کو ہدیہ بھیجوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان دونوں میں سے جس کا دروازہ تمہارے قریب ہو۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، عبید اللہ بن عبد اللہ بن عتبہ، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بیان کیا، انہوں نے صعب بن جسامہ لیسی سے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے، روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک گورخر تحفہ بھیجا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابوا یا ودان میں حالت احرام میں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو واپس کر دیا۔ صاحب نے کہا کہ جب میرے چہرے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہدیہ واپس کر دینے کے سبب سے ناراضگی کا اثر دیکھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا تحفہ واپس کرنا مناسب نہ تھا، مگر اس سبب سے واپس کر دیا کہ ہم احرام میں ہیں۔ عبداللہ بن محمد، سفیان، زہری، عروہ بن زبیر، ابو حمید ساعدی سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ازد کے ایک شخص کو، جس کو ابن عتبیہ کے نام سے پکارا جاتا تھا، صدقہ وصول کرنے پر مقرر فرمایا۔ جب وہ وصول کر کے واپس آئے تو کہا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مال ہے اور یہ میرا ہے جو مجھے بھیجا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اپنے باپ یا ماں کے گھر میں کیوں نہ بیٹھ رہا، پھر دیکھتا کہ تحفہ بھیجا جاتا ہے یا نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، جو شخص اس صدقہ کے مال سے کوئی چیز لے گا تو وہ قیامت کے دن اپنی گردن پر لاد کر لائے گا، اگر اونٹ ہوگا تو وہ بول رہا ہوگا، گائے ہوگی تو وہ بول رہی ہوگی، بکری ہوگی تو وہ ممیا رہی ہوگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ اٹھایا، یہاں تک کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغل کی سفیدی دیکھی، اے میرے اللہ، کیا میں نے پہنچا دیا، اے میرے اللہ، کیا میں نے پہنچا دیا۔ تین بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ علی بن عبداللہ، سفیان، ابن منقدر، جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ مجھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر بحرین کا مال آیا تو میں تم کو اس طرح لپ بھر کر تین بار دوں گا، وہ مال نہیں آیا، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک منادی کو حکم دیا کہ وہ اعلان کر دے،
کہ جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ وعدہ کیا ہو یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس کا قرض ہو تو وہ میرے پاس آئے میں اس کو دوں گا۔ میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور میں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، تو انہوں نے تین لپ بھر کر مجھے دیے۔ قتیبہ بن سعید ابن ابی ملیکہ مسور بن مخرمہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبائیں تقسیم فرمائیں لیکن مخرمہ کو کچھ بھی نہیں دیا۔ مخرمہ نے کہا اے میرے بیٹے، میرے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چل۔ میں ان کے ساتھ چلا تو انہوں نے کہا کہ اندر جا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرے واسطے بلا لا۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے، اس حال میں کہ انہیں قباؤں میں سے ایک قبا پہنے ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا ہم نے تیرے واسطے اس کو چھپا رکھا تھا۔ مخرمہ نے اس کو دیکھا اور اس کو دیکھ کر خوش ہو گئے۔ محمد بن محبوب، عبد الواحد، معمر، زہری، حمید بن عبد الرحمن، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا میں تو تباہ ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا ہوا؟ اس نے کہا میں نے اپنی بیوی سے رمضان میں صحبت کر لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تیرے پاس کوئی غلام ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا 2 مہینے متواتر روزے رکھ سکتا ہے؟ کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ ایک انصاری عرق لے کر آئے، عرق ایک پیمانہ ہے جس میں کھجوریں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کو لے جا اور خیرات کر دے۔ اس نے پوچھا یا رسول اللہ، کیا اس شخص کو دوں جو مجھ سے زیادہ محتاج ہے؟ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے۔ مدینہ کے 2 پتھریلے کناروں کے درمیان کوئی گھر ایسا نہیں جو مجھ سے زیادہ محتاج ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا اپنے گھر والوں کو کھلا دے۔ عبدان، عبداللہ، یونس، لیس نے اس طرح سند بیان کی، یونس ابن شہاب، ابن کعب بن مالک، جابر بن عبداللہ نے بیان کیا کہ میرے والد جنگ احد میں شہید ہوئے تو ان کے قرض خواہ اپنے حقوق کے مطالبہ میں سختی کرنے لگے۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حالات بیان کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
ان لوگوں سے سفارش کی کہ میرے باغ کا پھل لے لیں اور میرے والد کا قرض چھوڑ دیں، لیکن ان لوگوں نے انکار کیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو میرا باغ نہیں دیا اور نہ ان کے لیے پھل توڑوایا، بلکہ فرمایا کہ میں تمہارے پاس صبح آؤں گا۔ جب صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور کھجور کے درخت کے پاس گھومے اور اس کے پھل میں برکت کی دعا کی۔ پھر میں نے ان پھلوں کو توڑا اور ان کے حقوق ادا کر دیے اور میرے پاس اس کا پھل بچ گیا۔ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ حال بیان کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے جو وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے فرمایا، اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ، سنو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، ہمیں تو معلوم ہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، واللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یحییٰ بن قزعہ، مالک، ابو حازم، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی پینے کی چیز لائی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں سے پیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں طرف ایک کم سن لڑکا تھا اور بائیں طرف بوڑھے لوگ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لڑکے سے فرمایا کہ اگر تو اجازت دے تو میں یہ ان لوگوں کو دے دوں۔ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھوٹے میں اپنے حصہ میں سے کسی کو اپنے اوپر ترجیح دینے والا نہیں، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ پیالہ اس کے ہاتھ میں زور سے رکھ دیا۔ اور ثابت نے بیان کیا کہ مجھ سے مسعر نے بواسطہ محارب جابر رضی اللہ تعالی عنہ نقل کیا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا قرض ادا کر دیا اور زیادتی کے ساتھ دیا۔ محمد بن بشار، غندر، شعبہ، محارب، جابر بن عبداللہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اونٹ ایک سفر میں بیچا۔ جب ہم مدینہ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسجد میں جا کر دو رکعت نماز پڑھ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی قیمت تول کر دی۔ شعبہ نے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھکتی ہوئی تول کر دی اور اس میں سے کچھ میرے پاس برابر رہتا، یہاں تک کہ یوم حرہ میں اہل شام نے اس کو چھین لیا۔
قتیبہ، مالک، ابو حازم، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پینے کی کوئی چیز لائی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں طرف ایک کم سن لڑکا تھا اور بائیں طرف بوڑھے لوگ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لڑکے سے فرمایا، کیا تو اجازت دیتا ہے کہ میں ان لوگوں کو دے دوں؟ اس لڑکے نے کہا، اللہ کی قسم میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھوٹے سے اپنے حصہ میں اپنے اوپر کسی کو ترجیح نہ دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ پیالہ اس لڑکے کے ہاتھ میں زور سے رکھ دیا۔ عبداللہ بن عثمان بن جبلہ، عثمان بن جبلہ، شعبہ، سلمہ، ابو سلمہ، ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ ایک شخص کا قرض تھا، اس نے سختی سے تقاضا کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب نے اس کے قتل کا ارادہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو چھوڑ دو، اس لیے کہ حق والا ایسی ہی باتیں کرتا ہے، اور فرمایا کہ اس کو اس کی عمر کا اونٹ خرید کر دے دو۔ لوگوں نے عرض کیا کہ اس عمر کا اونٹ نہیں ملتا، البتہ اس سے زیادہ عمر کا اونٹ ملتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہی خرید کر دے دو، اس لیے کہ تم میں بہتر وہ ہے جو اچھی طرح ادا کرے۔ یحییٰ بن بکیر، لیس، عقیل ابن شہاب، عروہ، مروان بن حکم، مسور بن مخرمہ سے روایت کرتے ہیں، ان دونوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حواز کا وفد مسلمان ہو کر آیا اور ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کو ان کے مال اور قیدی واپس کر دیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں سے فرمایا کہ میرے ساتھ جو لوگ ہیں انہیں تم دیکھ رہے ہو، اور میرے نزدیک سچی بات سب سے زیادہ اچھی ہے، اس لیے تم دو چیزوں میں سے ایک کو اختیار کرو، یا تو قیدی یا مال لو، اور اسی لیے میں نے تمہارا انتظار کیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 سے زائد رات تک ان لوگوں کا انتظار کر کے طائف سے واپس ہوئے۔ جب ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو چیزوں میں سے صرف ایک ہی واپس کریں گے تو ان لوگوں نے عرض کیا کہ ہم اپنے قیدی واپس لینا چاہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور اللہ کی تعریف بیان کی جو اس کے شایان شان ہے، پھر فرمایا، اما بعد، تمہارے یہ بھائی تمہارے پاس تائب ہو کر آئے ہیں اور میں خیال کرتا ہوں کہ ان کے قیدی ان کو واپس کر دوں، تم میں سے جو شخص برضاء رغبت کرنا چاہے تو ایسا کرے، اور جو شخص اپنے حصے پر قائم رہنا چاہے
یہاں تک کہ اللہ تعالی سب سے پہلے مال غنیمت جو ہمیں عطا کرے اس میں سے ہم ان کو دیں تو ایسا ہی کرے۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم برضاء رغبت ایسا کرتے ہیں، یعنی ان کے قیدی واپس کر دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے کہا، ہم نہیں جانتے کہ تم میں سے کس نے اجازت دی اور کس نے اجازت نہ دی، اس لیے تم واپس جاؤ، یہاں تک کہ تمہارے سردار ہمارے پاس تمہارا معاملہ بیان کریں۔ لوگ واپس گئے، ان سے ان کے سرداروں نے گفتگو کی، پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں واپس ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا کہ لوگ بخوشی ایسا کرنے کو، قیدی واپس کرنے کو تیار ہیں۔ حوازن کے قیدیوں کا حال ہم تک اس طرح پہنچا ہے، یہ آخری قول یعنی فہذا الذی بلغنا زہری کا قول ہے۔ ابن مقاتل، عبداللہ، شعبہ، سلمہ بن کوہیل، ابو سلمہ، ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اونٹ کسی سے قرض لیا تھا، قرض خواہ تقاضا کرنے کے لیے آیا، اس نے سختی کی، صحابہ رضی اللہ عنہم نے اس کے قتل کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حق والا ایسی ہی باتیں کرتا ہے، پھر اس کو اس سے زیادہ عمر کا اونٹ دلوایا اور فرمایا، تم میں بہتر وہ ہے جو اچھی طرح ادا کرے۔ عبداللہ بن محمد، ابن عیینہ، عمرو ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے اور وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک سرکش اونٹ پر سوار تھے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری سے آگے بڑھ جاتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے کہ اے عبداللہ، کوئی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ اس کو میرے ہاتھ بیچ دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو خرید لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ، یہ تمہارا ہے، جو چاہو کرو۔ اگر کوئی شخص کسی کو کوئی اونٹ ہبہ کر دے اور وہ اس پر سوار ہو تو جائز ہے۔ اور حمیدی نے کہا کہ مجھ سے سفیان نے بواسطہ عمرو ابن عمر کا قول نقل کیا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے اور میں ایک سرکش اونٹ پر تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے فرمایا، اس کو میرے ہاتھ بیچ دو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خرید لیا
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ، یہ اونٹ تمہارا ہے؟ عبداللہ بن مسلمہ، مالک، نافع، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ حضرت عمر بن خطاب نے ایک ریشمی حلہ مسجد کے دروازے کے پاس فروخت ہوتے ہوئے دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ کاش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو خرید لیتے تاکہ جمعہ اور وفد آنے کے دن پہنے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ وہی شخص پہنتا ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ پھر چند ریشمی حلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر کو اس میں سے ایک حلہ دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے یہ پہناتے ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حلہ اتارد کی بابت اس طرح فرمایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہیں یہ پہننے کو نہیں دیا۔ چنانچہ حضرت عمر نے اپنے ایک مشرک بھائی کو جو مکہ میں تھا پہننے کو دیا۔ محمد بن جعفر، ابو جعفر، ابن فضیل، فضیل، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے گھر میں تشریف لائے لیکن اندر نہیں گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو ان سے حضرت فاطمہ نے بیان کیا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے فاطمہ کے دروازے پر دھاری دار پردہ دیکھا، مجھ کو دنیا کی آرائشوں سے کیا کام؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور ان سے یہ حال بیان کیا تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ چاہیں اس بارے میں مجھے کہہ دیں۔ آپ نے فرمایا کہ فلاں گھر والے کے پاس بھیج دو کہ وہ ضرورت مند ہیں۔ حجاج بن منہال، شعبہ، عبد الملک بن میسرہ، زید بن وہب، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میرے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ریشمی حلہ بھیجا، میں نے اس کو پہن لیا، پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر غصہ کے آثار دیکھے تو میں نے اس کو پھاڑ کر اپنی رشتہ دار عورتوں میں تقسیم کر دیا۔ عبداللہ بن محمد، یونس بن محمد، شیبان، قتادہ، انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ریشمی جبہ تحفہ میں بھیجا گیا اور آپ صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم حریر ریشم کے استعمال سے منع فرماتے تھے، لوگ اس جبہ سے بہت خوش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ میں محمد کی جان ہے، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے رومال جنت میں اس سے بہتر ہوں گے، اور سعید نے بواسطہ قتادہ انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کیا کہ عقیدی راہ دو ماہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تحفہ بھیجا۔ عبداللہ بن عبد الوہاب، خالد بن حارث، شعبہ، ہشام بن زید، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک یہودی عورت زہر آلود بکری لے کر آئی، اس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھا لیا، اس عورت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا گیا کہ کیوں نہ ہم اسے قتل کر دیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، میں اس کا اثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تالو میں برابر دیکھتا رہا۔ ابو نعمان، معتمر بن سلیمان، سلیمان، ابو عثمان، عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم 130 آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک سفر میں تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کسی کے پاس کھانا ہے؟ اس وقت ایک آدمی کے پاس ایک سا یا ایک سا کے قریب آٹا تھا، وہ آٹا گوندھا گیا، پھر ایک مشرک دراز قد جس کے بال بکھرے ہوئے تھے بکریوں کا ایک ریوڑ ہانکتا ہوا لے کر آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا عطیہ ہے یا حبہ ہے؟ اس نے کہا، نہیں، بلکہ بیچتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے ایک بکری خرید لی اور اسے ذبح کیا گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیجی بھوننے کا حکم دیا۔ اللہ کی قسم، ان 130 آدمیوں میں کوئی بھی ایسا نہ تھا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کلیجی کا ایک ایک ٹکڑا نہ دیا ہو، جو موجود تھا اس کو وہیں دے دیا اور جو موجود نہ تھا اس کا حصہ چھپا کر رکھ دیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گوشت کے دو پیالے بنائے جس میں سے تمام لوگوں نے کھایا اور خوب سیر ہو کر کھایا، بلکہ دونوں پیالوں میں سے کچھ گوشت بچ بھی گیا جس کو ہم نے اونٹ پر رکھ لیا۔ کچھ الفاظ راوی نے بیان کیے۔ خالد بن محمد، سلیمان بن بلال، عبداللہ بن دینار، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک شخص کو ریشمی حلہ بیچتے ہوئے دیکھا تو
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اس حلہ کو خرید لیجئے تاکہ جمعہ کے دن اور جس دن وفد آئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کو وہی پہنتا ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند حلے لائے گئے، ان میں سے ایک حلہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیج دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں اسے کیوں کر پہنوں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے متعلق ایسا ایسا فرما چکے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے تم کو پہننے کے لیے نہیں دیا ہے، بلکہ اس کو بیچ دو یا کسی کو پہنا دو۔ چنانچہ اس حلے کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ایک بھائی کو جو مکہ میں تھا اور ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا بھیج دیا۔ عبید بن اسماعیل، ابو اسامہ، ہشام، عروہ، اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، اسماء نے بیان کیا کہ میرے پاس میری ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں آئیں اور وہ مشرک تھیں، تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا اور عرض کیا، وہ محبت سے میرے پاس آئی ہے تو کیا میں اپنی ماں کے ساتھ سلوک کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں اپنی ماں کے ساتھ سلوک کر۔ مسلم بن ابراہیم، ہشام، شعبہ، قتادہ، سعید بن مسیب، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حبہ کر کے واپس لینے والا ایسا ہی ہے جیسے قے کر کے کھانے والا۔ عبد الرحمن بن مبارک، عبد الوارث، ایوب، اکرمہ، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بری مثال ہمارے لیے مناسب نہیں ہے، جو شخص حباہ کر کے واپس لے وہ اس کتے کی طرح ہے جو قے کر کے کھائے۔ یحییٰ بن قزاہ، مالک، زید بن اسلم، اسلم، حضرت عمر بن خطاب سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں نے ایک گھوڑا ایک شخص کو اللہ کی راہ میں سواری کے لیے دیا، جس کے پاس وہ گھوڑا تھا اس نے اس کو خراب کر دیا، میں نے چاہا کہ اس کو اس سے خرید لوں اور میں نے گمان کیا کہ وہ اس کو سستا بیچ دے گا، میں نے اس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو نہ خریدو اگرچہ وہ تمہیں ایک درہم میں دے دے، اس لیے کہ صدقہ دے کر واپس لینے والا
اس کتے کی طرح ہے جو کہہ کر کے پھر اس کو چاٹتا ہے۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام بن یوسف، ابن جریج، عبداللہ بن عبید اللہ بن ابی ملیکہ سے روایت کرتے ہیں کہ بنی صہیب نے، جو ابن جدعان کے غلام تھے، دو مکان اور ایک حجرے کے متعلق دعویٰ کیا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صہیب کو دے دیے تھے۔ مروان نے پوچھا، اس کے متعلق تمہارے حق میں کون گواہی دے گا؟ ان لوگوں نے کہا، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ گواہ ہیں۔ مروان نے ان کو بلایا تو انہوں نے گواہی دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صہیب کو دو مکان دیے اور ایک حجرہ دیا تھا۔ مروان نے ان کی گواہی کی بنا پر ان لوگوں کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ ابو نعیم، شیبان، یحییٰ، ابو سلمہ، جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کے بارہ میں فیصلہ کیا کہ وہ اسی کا ہے جس کو دیا گیا ہے۔ حفص بن عمر، حمام، قتادہ، نظر بن انس، بشیر بن نہیک، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمرہ جائز ہے، اور عطا نے کہا کہ مجھ سے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح نقل کیا۔ آدم، شعبہ، قتادہ، انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے تھے کہ مدینہ میں ایک بار دشمن کے حملے کا خوف ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طلحہ سے ایک گھوڑا مستعار لیا جس کا نام مندوب تھا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر سوار ہو کر گئے۔ جب واپس ہوئے تو فرمایا، ہمیں کوئی خطرہ کی بات نظر نہیں آئی، اور ہم نے اس گھوڑے کو پایا کہ دریا ہے۔ ابو نعیم، عبد الواحد بن ایمن، ایمن سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں حضرت عائشہ کے پاس گیا تو وہ کتر کا ایک کرتا پہنے ہوئے تھیں جس کی قیمت 5 درہم تھی۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ میری اس لونڈی کو تو دیکھو کہ گھر میں اس کپڑے کے پہننے سے انکار کرتی ہے، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں میرے پاس ایسا ہی کرتا تھا۔ مدینہ میں جب کسی عورت کو بھی بوقت شادی آراستہ کرنے کی ضرورت ہوتی تو میرے پاس آدمی بھیج کر مجھ سے منگوا لیتی۔ یحییٰ بن بکیر، مالک، ابو زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دودھ دینے والی اونٹنی اور صاف بکری، جو صبح و شام برتن بھر کر دودھ دے، کیا ہی عمدہ عطیہ ہے۔ عبداللہ بن یوسف، اسماعیل،
بواسطہ مالک نعیم المنیحہ کے بجائے نعمت صدقہ کیا ہی عمدہ صدقہ ہے کہ الفاظ روایت کرتے ہیں۔ عبداللہ بن یوسف ابن وہب، یونس ابن شہاب، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ جب مہاجرین مکہ سے مدینہ آئے تو ان کے پاس کچھ نہیں تھا اور انصار زمین و جائیداد کے مالک تھے۔ انصار نے زمینیں اور جائیداد مہاجرین میں اس شرط پر تقسیم کر دیں کہ ہر سال ان کے پھل اور پیداوار دیا کریں گے اور محنت و مزدوری مہاجرین کریں گے۔ اور انس رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں یعنی ام سلیم جو عبداللہ بن ابی طلحہ کی بھی ماں تھیں، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجور کے چند درخت دیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ درخت اپنی آزاد کردہ لونڈی ام ایمن کو جو اسامہ بن زید کی والدہ تھیں دے دیے۔ ابن شہاب کا بیان ہے کہ مجھ سے بن مالک نے بیان کیا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر والوں کے قتل سے فارغ ہوئے اور مدینہ واپس ہوئے تو مہاجرین نے انصار کی دی ہوئی جائیدادیں انہیں واپس کر دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ماں کو ان کے کھجور کے درخت واپس کر دیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ایمن کو اس کے بدلے میں اپنے باغ کے کچھ درخت دے دیے۔ اور احمد بن شبیب نے بیان کیا کہ مجھ سے میرے والد نے بواسطہ یونس اس حدیث کو روایت کیا، اس میں مکانہن من حائطہ کے بجائے مکانہن من خالصہ کے الفاظ بیان کیے ہیں۔ مسدد عیسیٰ بن یونس، اوزاعی، حسان بن عطیہ، ابو کبشہ سلولی، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 40 خصلتیں ہیں جن میں سب سے بہتر بکریوں کا کسی کو عطا کرنا ہے، جو شخص ان میں سے کسی ایک خصلت پر بھی بغرض ثواب اور اللہ کے وعدے کو سچا سمجھ کر عمل کرے گا تو اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ حسان کا بیان ہے کہ ہم بکری کے عطیہ کے علاوہ جن خصائل کا شمار کر سکے وہ یہ ہیں: سلام کا جواب دینا، چھینک کا جواب دینا، راستہ سے تکلیف دہ چیزوں کا دور کر دینا وغیرہ وغیرہ۔ ہم 15 خصلتوں سے زیادہ شمار نہیں کر سکے۔ محمد بن یوسف، اوزاعی، عطا، جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ہم میں سے بعض لوگوں کے پاس ضرورت سے زیادہ زمینیں تھیں تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم ان زمینوں کو تہائی، چوتھائی اور نصف پیداوار پر دیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے پاس زمین ہو وہ خود کاشت کرے یا اپنے بھائی کو دے دے، اور اگر ایسا نہ کرے تو زمین کو یوں ہی رہنے دے۔
اور محمد بن یوسف نے بواسطہ اوزائی، زہری، عطا بن یزید، ابو سعید بیان کیا کہ ایک عربی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور ہجرت کے متعلق دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تیری خرابی ہو، ہجرت کا معاملہ تو بہت دشوار ہے، کیا تیرے پاس کوئی اونٹ ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا اس کا صدقہ دیتا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اس سے کچھ عطیہ دیتا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا اس کو پانی پلانے کے وقت دوہتا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو دریا کے اس پار رہ کر عمل کر، اللہ تیرے عمل میں سے کچھ بھی ضائع نہ کرے گا۔ محمد بن بشار، عبد الوہاب، ایوب، عمرو، طاووس، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک زمین کے پاس سے گزرے جہاں کھیتیاں لہلہا رہی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، یہ کس کا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، فلاں نے اس کو کرایہ پر لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کاش وہ اس کو عطیہ کے طور پر دے دیتا ہے، تو اس پر ایک مقرر اجرت لینے سے زیادہ بہتر تھا۔ ابو الیمان، شعیب، ابو زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سارہ کے ساتھ ہجرت کی تو لوگوں نے سارہ کو حاجرہ لونڈی دی، وہ واپس ہوئیں اور کہنے لگیں، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ نے کافر کو ذلیل کر دیا اور اس نے ایک لونڈی خدمت کے لیے دی؟ اور ابن سیرین ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں اور اس میں اخدمہا ہاجرہ کے الفاظ بیان کیے۔ حمیدی، سفیان، مالک، زید بن اسلم، اسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میں نے ایک گھوڑا اللہ کی راہ میں دیا، میں نے دیکھا کہ اسے فروخت کیا جا رہا ہے، تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہ تو اس کو خریدو اور نہ اپنا صدقہ واپس لو۔